ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. صدق الله العظيم. محترم علماء کرام، اس مدرسے کے حضرت ناظم صاحب، یہاں کے اساتذہ کرام اور یہاں کے عزیز طلباء، یہ جو موضوع ہے فرق باطلہ قرآن کریم کی روشنی میں، یہ خالص علمی موضوع ہے، عوامی موضوع نسبتاً کم ہے. اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں باطل فرقوں کا تذکرہ بھی فرمایا ہے اور ان کے امراض کا بھی تذکرہ فرمایا ہے. خاص طور پر بنی اسرائیل کا تذکرہ سورہ بقرہ ہی سے اللہ نے شروع فرمایا ہے کہ ان کے اندر وہ بطلان کیسے پیدا ہوا، خرابیاں کیوں کر وجود میں آئیں، اور ان کا جو سفر شروع کیا گیا تھا، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین، اے بنی اسرائیل، میری اس نعمت کو یاد کرو جو نعمت میں نے تم پر کی تھی، اور میں نے تمہیں تمام جہانوں پر فضیلت عطا کی تھی. ایک جو اللہ کی منتخب قوم تھی، جسے اللہ تعالیٰ نے بڑی فضیلت عطا کی، اور اللہ نے یہ بات بھی ارشاد فرمائی، وَلَقَدْ اخْتَرْنَاهُمْ عَلَىٰ عِلْمٍ عَلَىٰ الْعَالَمِينَ، ہم نے جان کر ہی ان کو تمام جہانوں پر فضیلت بخشی تھی. ان کے اندر خوبیاں تھیں، اور ایک اللہ رب العزت کی طرف سے ان کے ساتھ جو معاملہ ہوا وہ ان کی مظلومیت کی بنیاد پر بھی ہوا. وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ الْحُسْنَى عَلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ بِمَا صَبَرُوا، اللہ رب العزت کی بات بنی اسرائیل پر، بہترین اللہ کی بات پوری ہوئی بنی اسرائیل پر ان کے صبر کی بدولت، ان کے صبر اور استقامت کی وجہ سے. تو اللہ نے ان کی خوبیاں بیان کی. پھر وہ جو سفر شروع ہوا، ان کا الٹا سفر، جو وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ سے شروع ہو کر، وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ پر ختم ہوا، کہ ان پر ذلت مار دی گئی، ان پر بیچارگی تھوپ دی گئی، اور وہ اللہ کے غضب میں جا پڑے. اور ایک اور مقام پر اللہ رب العزت نے یہ بات ارشاد فرمائی، فَبَاءُوا بِغَضَبٍ عَلَىٰ غَضَبٍ، اللہ کے غضب در غضب میں وہ جا پڑے. وہ سارے اسباب کیا تھے اللہ نے بیان فرمائے ہیں. اور اللہ رب العزت نے جن جن فرقوں کا تذکرہ کیا، خاص طور پر مشرکین کا اللہ نے تذکرہ کیا، منافقین کا تذکرہ کیا، یہود کا نسبتاً تفصیل سے تذکرہ کیا، مشرکین کا بھی بہت تفصیل سے ہیں، بلکہ تمام کا، اسی طرح نصارہ کا اللہ نے تذکرہ کیا اور ان کی خرابیاں اور گمراہیاں بتائیں. یہ اس لیے گئیں تاکہ اہل ایمان ان خرابیوں سے دور رہیں، اس لیے کہ اللہ کے یہاں پیمانے مختلف نہیں ہوتے ہیں. یہ نہیں کہ کسی قوم کے ساتھ اللہ کا کوئی خاص پیمانہ ہو، اور دوسری قوم اگر اسی طرح کے کام کرے گی تو اللہ تعالیٰ ان کو چھوڑ دے گا اور اللہ تعالیٰ ان سے درگزر کرے گا. اس طرح عام طور سے نہیں ہوتا. باقی اللہ اپنے فضل سے جو بھی کرنا چاہے وہ اللہ کا معاملہ ہے، لیکن اللہ نے خاص طور پر اہل ایمان کو اس کی تاکید کی ہے کہ وہ اہل کتاب کی طرح نہ بنے. اہل کتاب کا مسلسل تذکرہ کیا اللہ تعالیٰ نے،
اور تمام اہل ایمان کو اس کی تاکید کی گئی کہ وہ اہل کتاب کی طرح نہ بنیں، اس سے کہ اگر وہ اس طرح بنیں گے تولی یعنی کہ اعراض کرنے کی کیفیت اگر ان کے آئی جائے گی، اللہ ان کو بھی اکھاڑ کر پھینک دے گا، ان کی جگہ دوسروں کو لے آئے گا۔ یہ تو اللہ تعالیٰ نے صاف صاف یہ بات ارشاد فرمائی ہے اور اہل ایمان کو مخاطب کر کے یہ بات ارشاد فرمائی، یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہ اذلۃ علی المؤمنین اعزۃ علی الکافرین یجاہدون فی سبیل اللہ لومۃ لائم ذلک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ واسع علیم۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، تم میں جو بھی اپنے دین سے پھر جائے گا تو اللہ کا تو کوئی نقصان نہیں ہے، اللہ تعالیٰ عن قریب ایسی قوم لے آئے گا جن سے اللہ محبت کرے گا اور وہ اللہ سے محبت کریں گے۔ اہل ایمان کے لیے بہت زیادہ نرم اور ہموار ہوں گے، اور جو خدا کے باغی اور منکر ہیں، کافر ہیں، ان پر وہ بھاری ہوں گے، سخت ہوں گے۔ اللہ کے راستے میں جہاد کریں گے، اپنی پوری طاقت وہ اللہ کے لیے خرچ کریں گے، اور کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی پرواہ نہیں کریں گے۔ اور یہ اللہ کا فضل ہے، جسے اللہ چاہتا ہے نوازتا ہے، اللہ تعالیٰ انتہائی وسعت والا، سب کچھ علم رکھنے والا ہے۔ یہاں جو صفات بیان کی گئی ہیں، انہی صفات کی برعکس صفات ان کے اندر پائی جاتی تھی، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو اس منصب قیادت سے اور سیادت سے ہٹا دیا۔ اور اللہ نے یہ بات بھی ارشاد فرمائی، الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين اوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الامد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون۔ کہ اب بھی اہل ایمان کے لیے وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل پگھل جائیں، ان کے دل گداز ہو جائیں، ان کے دل جھک جائیں اللہ کی یاد کے لیے اور اس حق کے لیے جو اللہ کی طرف سے اترا ہے۔ ولا يكونوا كالذين اوتوا الكتاب من قبل، اور ہرگز ہرگز اہل ایمان ان لوگوں کی طرح نہ بنے جن کو کتاب دی گئی تھی، فطال علیہم الامد، اور کتاب کو چھوڑ، عرصہ دراز ہو گیا، ایک لمبی مدت گزر گئی، وہ چھوڑ دیا، اس کو سمجھنا چھوڑ دیا، اس کو پڑھنا پڑھانا چھوڑ دیا، سب کچھ چھوڑ دیا، اللہ کی کتاب کو ایک کنارے انہوں نے لگا دیا۔ ست قلوب ہوں، اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ سخت ہو گئے، اور جہاں سخت ہو گئے وہاں اللہ کا ذکر پھر دل کے اندر داخل نہیں ہوتا، اس لیے کہ دل ہی سخت ہو گیا۔ وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ، اور ان میں سے اکثریت فاسقوں کی، فاجروں کی، بدکاروں کی، بدکرداروں کی نکلی۔ تو یہ جتنی بھی چیزیں، اور ہم سے شب و روز، شب و روز پانچ پانچ مرتبہ نہیں، کئیوں مرتبہ دعائیں کروائی جاتی ہیں، اللہ خود دعا کروا رہا ہے اور ہماری زبان سے وہ بات کہلوائی جاتی ہے کہ اے اللہ ہمیں یہود و نصارہ کی طرح نہ بنا، گرچہ نام نہیں لیکن سری اور صحیح احادیث یہ بتاتی ہیں۔ سورہ فاتحہ ہم پڑھتے ہیں، جس کا ہر نماز میں اور ہر نماز کی ہر رکعت میں پڑھنا فرض ہے، یا کم سے کم جو لوگ خاص مسلک کے ہیں، حضرات احناف ہیں، ان کے لیے سننا گویا کہ ضروری ہے، اور وہ سننا بھی پڑھنے ہی کی طرح ہے۔ اس میں کون سی دعا کروائی جاتی ہے؟ اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ تو ہمیں سیدھے راستے، صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کے راستے پر تیرا انعام، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، جن پر تیرا غضب نازل نہیں ہوا اور جو گمراہ نہیں ہوئے، یعنی کہ ان لوگوں کے راستے پر ہرگز نہ چلا جن پر تیرا غضب ہوا اور جو گمراہ ہوئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ، ہؤلاء هم اليهود ابو النصارى، یا اس سے ملتے جلتے حضرات صحابہ اکرام کے، کہ مغضوب علیہم اور ضالین کون ہیں، کیا یہود و نصارہ ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، فمن، وہ نہیں تو اور کون ہوں گے۔ گویا ہم سے دعا کروائی جا رہی ہے، اللہ تعالیٰ دعا کروا رہا ہے، ہر نماز میں کروا رہا ہے، ہر نماز کی ہر رکعت میں اللہ تعالیٰ کروا رہا ہے کہ اے اللہ ہمیں مغضوب علیہم کے راستے پر نہ چلا، ہمیں ضالین کے راستے پر نہ چلا، ان لوگوں کے راستے سے ہمیں ہٹا دے، اور جو صحیح راستہ جو تو نے اپنے منعم علیہم بندوں پر تو نے اتارا، اس راستے پر ہمیں چلا۔
گویا یہ تمام کے تمام فرق باطلہ ہیں، یہ سب کے سب جن کے ادیان صحیح ادیان تھے، تمام انبیاء اللہ رب العزت کی طرف سے صحیح دین لے کر آئے تھے، دین میں تحریف کی راستے انہوں نے بدل ڈالے، اور اس کے نتیجے میں جو ایک سچا دین تھا اس دین کو گمراہی کی نظر کر دیا. پھر اللہ تعالیٰ نے اپنا آخری دین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا، گویا کہ یہ آخری دین جو اللہ نے اتارا ہے تمام انبیاء کا دین ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننا حقیقت میں تمام انبیاء کو ماننا ہے. جتنی بھی قومیں اپنی نسبتیں اپنے اپنے نبی کی طرف کرتی ہیں وہ ساری نسبتیں جھوٹی ہیں. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معاملے کو ہمیشہ کے لیے صاف فرما دیا. آپ نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ نحنو انا اولا بعیسی ابن مریم، عیسیٰ ابن مریم پر سب سے بڑا اگر کسی کا حق ہے تو میرا حق ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ہے تو آپ کے بعد آپ کی پوری امت کا حق ہے. اور موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نحنو احق بموسیٰ منہم، کہ موسیٰ علیہ السلام سے کہ جو قوم ان پر جو اپنا حق جتاتی ہے ہم سب سے بڑھ کر حق رکھتے ہیں. وہ گویا سچا دین لے کر آئے تھے، اسی سچے دین کے حامل ہم ہیں. مشرکین مکہ اپنی نسبت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف کیا کرتے تھے، اللہ نے بتایا کہ ساری نسبتیں جھوٹی ہیں، سچی نسبت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس نبی کی ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور آپ پر ایمان لانے والے حضرات مؤمنین کی ہے. اِنَّ اَوْلَ النَّاسِ بِإِبْرَاهِيمْ لَلَّذِينَ اتَّبَعُوهُ وَهَذَا النَّبِي وَالَّذِينَ آمَنُوا وَاللَّهُ وَلِيُّ الْمُؤْمِنِينَ. ابراہیم پر سب سے بڑا حق اور ابراہیم سے سب سے بڑھ کر قرب رکھنے والے کون ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ان کی پیروی کی، اور یہ نبی ہیں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل ایمان ہیں، اور اللہ تو مؤمنین کا ولی ہے. تو وہ جو اپنے اپنے نبی کی طرف اپنی نسبت کرتے ہیں ان کی ساری نسبتیں غلط ہیں باطل ہیں، نسبت ہماری صحیح ہے. تو اللہ نے یہ بتا دیا کہ وہ سب کے سب مغضوب علیہم ہو چکے ہیں اور ضالین ہو چکے ہیں. ان کے امراض کیا تھے، کس طرح ان کے اندر وہ فرقہ بندی کی کیفیت پیدا ہوئی. یہود کا جو مرض تھا، یہود کا مرض جاہلیت کا تھا اور نصارہ کا مرض جہالت کا تھا. جان کر انجان بننا یہود کا مرض تھا. وہ جانتے تھے، سب کچھ جانتے تھے، خوب جانتے تھے، لیکن دل ہی ان کا صحیح نہیں تھا. دل اگر خراب ہو جائے، جذبات نہ ہوں، اعمال اچھے نہ ہوں، ارادے نیک نہ ہو، تو پھر وہ جتنا بھی جان جائے، ابلیس بھی بہت کچھ جانتا ہے، لیکن دل کا خراب تھا، غلیظ تھا، اس نے اپنی مٹی پلید کی اور ہمیشہ کے لیے راندہ درگاہ ہوا. قریب قریب یہی معاملہ یہود کا تھا. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت فرما کر مدینہ منورہ تشریف لائے تو یہودی سردار اپنے بھائی کو بھیجا اور اس بھائی رپورٹ پیش کی. سردار نے پوچھا کہ جو نبی آئے ہیں کیا یہ وہی ہیں جس کا تذکرہ توریت میں ہے؟ تو بھائی نے کہا کہ بالکل وہی لگتے ہیں، وہ ساری علامتیں پوری ہو رہی ہیں. تو اس بھائی نے کہا کہ جتنی علامتیں توریت میں بتائی گئی ہیں وہ ساری علامتیں ان پر صادق آ رہی ہیں اور بالکل سچے نبی لگتے ہیں. پھر اس بھائی نے پوچھا کہ پھر کیا ارادہ ہے؟ تو اس نے جو جواب دیا وہ جواب واقعی ہم تمام کے لیے آنکھیں کھولنے والا ہے. اس نے یہ کہا کہ جب تک دم میں دم ہے اور جب تک جان میں جان، نبی کی آخری سانس تک مرتا رہوں گا. یہ جاہلیت ہے، یہ نخوت ہے، یہ تکبر ہے. یہی معاملہ مسیلمہ کذاب نے جب نبوت کا دعویٰ کیا جس کا تعلق بنو ربیعہ سے تھا. مضر اور ربیعہ دو بہت بڑے قبائل ہیں، بہت اوپر، اس کے بعد میں نیچے آنے کے بعد میں قریش، پھر اس کے نیچے آنے کے بعد میں بنو ہاشم وغیرہ سب. تو مضر اور ربیعہ، آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق سے تھا اور مسیلمہ کذاب کا تعلق ربیعہ سے تھا. اس نے بھی یہ سوچ کر کہ جب مضر میں نبی ہو سکتا ہے تو ہم میں کیوں نہیں ہو سکتا، نے نبوت کا جھوٹا دعویٰ کیا. قوم نے اس کا ساتھ دیا، اور اس کی قوم کہا کرتی تھی، یعنی کہ انسان کتنا گرتا ہے، کتنا پاگل بنتا ہے، قدر اپنے لیے جہنم کو خریدتا ہے اور کتنا جہنم کا کندہ بننے کے لیے بے چین رہتا ہے. اس کی قوم کہا کرتی تھی کہ ہم خوب جانتے ہیں کہ ہمارا جو نبی ہے ربیعہ کا وہ جھوٹا ہے، اور مضر کی جو نبی ہیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم وہ سچے نبی ہیں. اس کے باوجود ہمیں اپنا جھوٹا دوسروں کے سچے سے بڑھ کر پیارا ہے. اس چیز کا نام تکبر ہے، اس چیز کا نام تعصب ہے، اس چیز کا نام گویا کیا کہا جائے کہ اندھا اور بہرا بننا ہے.
اس چیز نے یہود کی لٹیا ڈبو دی، ان کے اندر ایک ایسی کیفیت پیدا کی کہ ان کو اللہ کے احکام اس بنیاد نہیں تھے کہ وہ اللہ کا حکم ہے، بلکہ اس بنیاد پر عزیز تھے کہ وہ ہمارے لیے احکام دیے گئے. توریت ان کو اس لیے عزیز نہیں تھی، یاد رکھیے گا اچھی طرح سے، کہ وہ اللہ کی اتاری ہوئی کتاب ہے، بلکہ ان کو اس لیے عزیز تھی کہ ہمارے لیے اتاری گئی ہے، گویا ہر طرف ہم ہیں، اللہ کی ذات کہیں نہیں ہے. اسی لیے جب قرآن کریم نازل ہوا اور ان سے کہا گیا کہ اللہ نے جو اتارا ہے اسے مانو، معاملہ اللہ کا ہے، ہمیں ساری چیزیں اس بنیاد پر عزیز ہونی چاہیے کہ وہ اللہ نے اتاری ہیں. اللہ نے یقیناً بلا شبہ ہمارے لیے اتاری ہیں، لیکن ہمیں جو محبت ہونی چاہیے، نمازوں سے محبت، روزوں سے محبت، حج سے محبت، زکوٰۃ سے محبت، ارکان دین سے محبت، تمام احکامات الہیہ سے ہمیں جو محبت ہونی چاہیے، بنیاد پر نہیں کہ ہم یا ہم میں سے بعض لوگ، ہمارا قبیلہ، ہماری جماعت اس پر عمل کرتی ہے، اس بنیاد پر ہمیں اس سے محبت ہے. اگر یہ محبت ہے تو بڑی خطرناک محبت ہے کہ نماز اس لیے پڑھو کہ لوگ کیا کہیں گے اگر نہیں پڑھو گے، تم تو فلاں مدرسے کے پڑھے ہوئے ہو، تم تو فلاں جماعت میں جاتے ہو پھر بھی نماز نہیں پڑھتے ہو. ترغیب کی حد تک تو ٹھیک ہے، لیکن محبت اس بنیاد پر ہو، یہ انتہائی غلط درجہ اور واہیات قسم کی محبت ہے. محبت اس لیے ہو کہ خدا کا حکم ہے، عظمت اس لیے ہو کہ اللہ کا فرمان ہے، اہمیت اور حیثیت اس لیے ہو کہ اللہ تعالیٰ نے یہ بات کہی ہے، ہم اللہ کے بندے ہیں اور جو اللہ کہے گا وہ ہم کریں گے. یہود سے یہی کہا جاتا تھا، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ، اے لوگو ایمان لاؤ جو اللہ نے اتارا ہے. کیا کہا کرتے تھے؟ قالوا نؤمن بما انزل علینا، ہمارا ایمان تو بس اس چیز پر ہے جو ہم پر اتاری گئی. تو معلوم یہ ہوا کہ محبت کی جو مصدر ہے، محبت کی جو اصل بنیاد ہے، وہ اللہ کی ذات، اللہ کی ذات کو انہوں نے فراموش کر دیا تھا. ان کو کسی بھی چیز سے محبت اپنی چیز ہونے کی حیثیت سے تھی، اور یہ اتنا خطرناک روگ تھا اور ایسا خطرناک مرض تھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حقانیت کو جاننے کے باوجود، آپ کی سچائی کو جاننے کے باوجود، آپ کی معصومیت کو جاننے کے باوجود، آپ کے بلند ترین اخلاق کو جاننے کے باوجود، بلکہ آپ کو اللہ کا نبی جاننے کے باوجود، انہوں نے کبھی اللہ کا نبی نہیں مانا. قرآن کریم نے اس کی گواہی دی کہ الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم وان فریقا منہم لیکتمون الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكن الممترین، کہ جن کو ہم نے کتاب دی وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح جانتے ہیں، اس طرح پہچانتے ہیں جس طرح اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ان کا ایک بڑا طبقہ حق کو چھپاتا ہے اور وہ خوب جانتا ہے کہ یہ وہ جاہلیت ہے. جان کر انجان بننا، جان کر اپنی نفسانیت میں اس طرح گویا کہ ملوث ہو جانا اور اپنی نفسانیت کی نجاست میں اس طرح گلے گلے ڈوب جانا کہ حق آ، اس کے باوجود حق کا انکار کیا رہا. اور یہ سلسلہ اس حد تک آگے بڑھا کہ اللہ رب العزت کو بھی جو وحی نازل اپنی خواہشات کے مطابق نازل کرنی ہے. بالکل یہی مرض مشرکین مکہ کا بھی تھا، ہم اس کی طرف آئیں گے. اس لیے اللہ کا حکم نازل ہوتا، کچھ خرچ کرنے کا حکم نازل ہوتا، کچھ دینے کا حکم نازل ہوتا، تو سب کے سب انتہا درجے کے بخیل تھے، رذیل قسم کے بخیل تھے. تو یہ اللہ رب العزت کا یہ حکم ان کے گلے سے نہ اترتا، اور اللہ کی شان تک میں انہوں نے گستاخیاں کرنی شروع کر دیں کہ اللہ تعالی ہم سے آخر پیسے کیوں چاہ رہا ہے. لقد كفر الذين قالوا ان الله فقير ونحن اغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الانبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ان لوگوں نے، ان ملعون یہود نے کفر کیا، انہوں نے یہ بات کہی کہ اللہ تو فقیر ہے، مالدار تو ہم ہیں، اللہ کے پاس کچھ نہیں ہے، اللہ ہم سے گویا کہ پیسے چاہتا ہے. سنکتب ما قالوا، یہ اللہ کے ساتھ ان کی جرأت، ان کی گستاخی، ان کی ڈھٹائی، اس حد تک وہ پست ہو گئے، ایسے ذلیل ہو گئے. وضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ وباءوا بغضب من اللہ، اللہ نے فرمایا کہ جو ہے ان پر ذلت تھوپ دی گئی، ان پر بیچارگی مسلط کر دی گئی، اور وہ اللہ کے غضب میں ہمیشہ کے لیے جا پڑے. یہ جاہلیت تھی. سنکتب ما قالوا، جو کچھ انہوں نے کہا ہم عن قریب اسے ہم نوٹ کر لیں گے. اللہ رب العزت کو کسی چیز کی ضرورت نہیں، لیکن اس بات کی خطورت کو ظاہر کرنے کے لیے کہ تمہاری ایک ایک حرکت نوٹ کی جا رہی ہے، تمہاری ایک
ایک ایک بات تحریر میں لائی جا رہی ہے، ہم سب کو لکھیں گے۔ وقتلہم الانبیاء بغیر حق، اور حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو ناحق قتل کرنے کا جو سلسلہ تھا، وہ بھی ہم ساری چیزیں تحریر میں لائیں گے، اور قیامت کے دن کہیں گے کہ جلنے کے عذاب کا مزہ چکھو۔ یہ چیز خواہش پرستی، نفس پرستی، نفس جو کچھ کہتا ہے، خدا کا دین جو کہتا ہے اسے ایک طرف کر دینا، اور ہمارا نفس جو کہتا ہے ہم اس کے مطابق کرتے جائیں گے، یہ چیز اس حد تک بڑھ گئی، اس حد تک بڑھ گئی کہ ان میں سے ہر ایک نہایت صفاق بن چکا تھا، خونی درندہ بن چکا تھا۔ کوئی بھی اگر سچی بات کی تلقین کرتا تو وہ اس حد تک آگے بڑھ گئے تھے، اس کی گردن اڑا دو، مار ڈالو۔ کوئی صحیح آدمی ہم میں پنپ ہی نہ سکے۔ ایک قوم تو رہی ہے، اللہ تعالیٰ نے وہ بات بھی ارشاد فرمائی، وَمِن قَوْمِ مُوسَى أُمَّةٌ يَهْدُونَ بِالْحَقِّ وَبِهِ يَعْدِلُونَ۔ موسیٰ کی قوم میں ایک جماعت ہمیشہ رہی، اور وہ جماعت پھر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائی، جو یہدون بالحق، بھلائی کے ذریعے سے حق سے لوگوں کے لیے ہدایت کا سامان فراہم کیا کرتی تھی، وَبِهِ يَعْدِلُونَ، اور یہ لوگ حق ہی کے ذریعے سے عدل و انصاف کے ساتھ فیصلے کیا کرتے تھے۔ لیکن اکثریت کا کیا حال تھا؟ قرآن کریم کی ایک ایک آیت آنکھیں کھولنے والی ہے، اور امت مسلمہ کے لیے ایک آئینہ ہے کہ اس آئینے میں اپنی شکل بھی دیکھیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ بھی اس طرح کے امراض کا شکار ہو جائیں۔ اللہ رب العزت نے انہی کے بارے میں یہ بات کہی، ان الذین یکفرون بآیات اللہ ویقتلون النبیین بغیر حق ویقتلون الذین یأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب علیم۔ بے شک جن لوگوں نے اللہ کی آیات کو ٹھکرا دیا، توریت اللہ کی آیات پر مشتمل اللہ کی عظیم ترین کتاب تھی، جس میں ان کے لیے قانون موجود تھا، ان کے لیے رہنمائی موجود تھی، ان کے لیے ہدایت موجود تھی، ان کے لیے اللہ کی طرف سے نور موجود تھا، ایک ایک آیت کو ٹھکرا دیا، مانا نہیں، آیات کے اندر ملاوٹ کی۔ کوئی آ کر مسئلہ پوچھتا، الٹا سیدھا جواب دیتے، اور آیت کے نام پر اپنی عبارتیں لکھواتے، اور یہ کہتے کہ اللہ کی طرف سے یہ چیز اتری ہے، اس طرح کا وہ جواب دیا کرتے تھے۔ وَيَقُولُونَ هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَمَا هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبُ وَهُمْ يَعْلَمُونَ۔ اور وہ کہتے تھے کہ اللہ کی طرف سے، حالانکہ وہ چیز اللہ کی طرف سے نہیں ہوتی، اللہ پر جھوٹ باندھتے تھے، اور خوب جانتے تھے، جان بوجھ کر یہ کام کیا کرتے تھے۔ خواہش پرستی، نفس پرستی، حرص اور نفسانیت اس حد تک بڑھ جاتی ہے، انسان کو صفاق بنا دیتی ہے، انسان کو وحشی درندہ بنا دیتی ہے۔ اور یہ لوگ کون تھے؟ یہود کے علماء تھے، یہود کے جاننے والے۔ یکفرون بآیات اللہ ویقتلون النبیین بغیر حق، اور انبیاء کو ناحق قتل کیا کرتے۔ کوئی نبی آتا اور صحیح بات بتاتا، اور ان کی خواہش اس بات کی تائید نہ کرتی، تو ایک ہی علاج تھا کہ مار ڈالو، مار ڈالو۔ حضرات انبیاء تو حضرات انبیاء ہیں، کوئی اللہ کا نیک بندہ ان سے کہتا ہے کہ بھائی یہ جو غلط کام ہے، صحیح کام کرو، انصاف کے ساتھ رہو، لوگوں کے ساتھ عدل کا معاملہ کرو، خرابیاں عام نہ کرو، ان کو ہی مار ڈالو۔ وَيَقْتُلُونَ الَّذِينَ يَأْمُرُونَ بِالْقِسْطِ مِنَ النَّاسِ، جو لوگوں میں جو ان کو انصاف کا حکم دیتے، ان کو بھی مار ڈالتے۔ اللہ رب العزت نے یہ بات خود ارشاد فرمائے ایک اور مقام پر، أَفَكُلَّمَا جَاءَكُمْ رَسُولٌ بِمَا لَا تَهْوَى أَنفُسُكُمُ اسْتَكْبَرْتُمْ فَفَرِيقًا كَذَّبْتُمْ وَفَرِيقًا تَقْتُلُونَ۔ کیا جب بھی اللہ کی طرف سے کوئی وہ چیز آئے جو تمہاری خواہشات کے مطابق نہ ہو، تو تم تکبر میں پڑ جاتے ہو، اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہو، اللہ کی آیات سے بڑا سمجھتے ہو، اللہ کے احکامات سے بڑا سمجھتے ہو، اور تم نے یہ تصور کر لیا ہے، اس کا یہی مفہوم نکلتا ہے کہ اللہ کو تمہاری خواہشات کے مطابق آیات اتارنی چاہیے۔ فَفَرِيقًا كَذَّبْتُمْ، ایک طبقے کو تم جھٹلاتے رہے، اور ایک طبقے کو تم مار ڈالتے رہے، ان کا خاتمہ کرتے رہے۔ یہ ان کی نفسانیت تھی، اور یہ ان کی حرص تھی، اور یہ ان کا تشدد تھا، یہ ان کی صفاقیت تھی، کہ اس کے نتیجے میں اللہ رب العزت کی طرف سے ہمیشہ کے لیے وہ ملعون ٹھہرائے گئے، اور ہمیشہ کے لیے وہ مطرود قرار پائے۔ اور اللہ رب العزت کا یہ فیصلہ ہوا، اولئک الذین لعنہم اللہ ومن یلعن اللہ فلن تجد له نصیرا۔ یہ سب کے سب وہ ہیں جن پر اللہ کی پھٹکار ہے، اور جس پر اللہ رب العزت کی لعنت ہوتی ہے، تم اس کے لیے ہرگز کوئی مددگار نہیں پاؤ گے۔ اللہ کا فیصلہ یہ بھی ہوا، وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكَ لَيَبْعَثَنَّ
أحسن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب، کہ اللہ رب العزت کی طرف سے یہ بات طے ہوئی کہ قیامت تک اللہ تعالیٰ ان پر ایسے لوگوں کو مسلط کرتا رہے گا جو ان کو دنیا کے اندر ہی بدترین عذاب سے دوچار کرتے رہیں گے، آخرت کا عذاب تو ہے ہی. تو اللہ تعالیٰ نے اس کے ذریعے سے اہل ایمان کو یہ بات بتا دی کہ وہ بھی اگر پھر جائیں گے تو اللہ کو کسی کی ضرورت نہیں. یا ایوہ الناس انتم الفقراء الى اللہ، اے انسانوں تم سب کے سب اللہ کے بھیکاری ہو، تم سب کے سب اللہ کے فقیر ہو، تم سب کے سب اللہ کے محتاج ہو. واللہ هو الغنی الحمید، اللہ تعالیٰ تو بے نیاز مطلق ہے، وہ تعریف والا ہے. دنیا میں ہر انسان اس کی تعریف میں رتب اللسان رہے تب بھی وہ تعریف والا ہے، کوئی ایک انسان بھی بلکہ اس کی مخلوق میں کوئی ایک بھی اس کی تعریف نہ کرے تب بھی وہ ویسے ہی تعریف والا ہے. اِن یشاء یذھبکم ویأتی بخلق جدید، اگر اللہ چاہے تو تمہیں اکھاڑ کر پھینک دے اور ایک نئی مخلوق کو لے آئے. وما ذلک علی اللہ بعزیز، اور یہ چیز اللہ رب العزت پر چندان دشوار نہیں ہے، قطعاً دشوار نہیں ہے. اور اللہ نے یہ بات بھی ارشاد فرمائی وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ، اگر تم نے منہ پھیر لیا، اگر تم نے اعراض کیا تو پھر یہ جان لو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں ہٹا کر تمہاری جگہ دوسروں کو لے آئے گا اور وہ تمہاری طرح نہیں ہوں گے. تو ساری ہماری عزت، ہمارا شرف، ہماری بلندی، ہماری بقا، ہمارا تحفظ، ہماری ذمہ داری کی ادائیگی میں اللہ نے یہ چیز رکھی ہے. اور یہاں تک بات اللہ رب العزت نے، کل ہم نے وہ بات کہی کہ دوسرے جو کر رہے ہیں یہ فکر مندی کی بات نہیں ہے کہ فلاں یہ سازش کر رہا ہے، فلاں یہ مکر کا کھیل کھیل رہا ہے. کچھ تو جاننا چاہیے لیکن اس کے پیچھے بہت پڑھنے کی ضرورت نہیں. آدمی کس کے پیچھے کتنا پڑھے گا، فلاں فلاں کیا کر رہا ہے، اللہ رب العزت نے اس کا ہمیں بہت زیادہ مکلف نہیں بنایا ہے. ہمیں مکلف اس کا بنایا ہے کہ تم کیا کر رہے ہو. باطل اپنا کام کرے، باطل سے ہم کہہ سکتے ہیں ڈنکے کی چوٹ پر کہ اپنا کام تم 100 گنا بڑھاؤ، کوئی تم ہمارا بال بیکا نہیں کر سکتے ہو، کچھ نہیں کر سکتے ہو. سارا مسئلہ یہ ہے کہ حق اور اہل حق اپنا کام نہ کر رہے ہوں. حق آ جائے گا تو باطل کو مٹنا ہی مٹنا ہے. وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَحَقَ الْبَاطِلُ، کہیے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم حق آ گیا، باطل مٹ گیا. تو اہل باطل کا کام کرنا ہمارے لیے قطعاً نہ تشویش کی بات ہے نہ فکر کی بات ہے. تشویش کی بات اور فکر کی بات یہ ہے کہ اہل حق اپنا کام نہیں کر رہے ہیں. وَالَّذِينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ، جو لوگ بھی خدا کے منکر اور خدا کے باغی ہیں، کفر کرتے ہیں، وہ سب ایک دوسرے سے گہرا تعلق رکھتے ہیں، اسلام دشمنی میں، مسلم دشمنی میں. اللہ نے اس پر کوئی بات ارشاد نہیں فرمائی. آگے اللہ نے یہ بات ارشاد فرمائی إِلَّا تَفْعَلُوهُ تَكُنْ فِتْنَةٌ فِي الْأَرْضِ وَفَسَادٌ كَبِيرٌ، اگر تم نے ایسا نہیں کیا، تم آپس میں حق کی بنیاد پر نہیں جڑے، تم آپس میں خدا کی بنیاد پر نہیں جڑے، تم آپس میں ایک دوسرے سے محبت کی بنیاد پر نہیں جڑے، تم آپس میں دینی کاموں کی بنیاد پر نہیں جڑے، تم نے اگر یہ کام نہیں کیا، تَكُنْ فِتْنَةٌ فِي الْأَرْضِ وَفَسَادٌ كَبِيرٌ، زمین میں فتنہ برپا ہوگا، بہت بڑا فساد برپا ہوگا. تو فساد ہمارے کام نہ کرنے پر برپا ہوتا ہے. کوئی دوسرا جتنا بھی کام کرے، جو اللہ تعالیٰ نے خود اس کا ذمہ بھی لیا ہے، اگر ہم صحیح رہیں گے فتنوں کے استئصال کے لیے، فتنوں کو جڑ سے اکھاڑنے کے لیے تنہا اللہ کافی ہے. الم تر الى الذين اوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلاله ويريدون ان تضلوا السبيل والله اعلم باعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. قرآن کریم بالکل آئینے کے مانند صاف و شفاف ہے اور صاف شفاف احکامات دیتا ہے. کہیں کوئی پیچیدگی نہیں، کہیں کوئی ایسی چیز نہیں جسے ہم کسی چیز کا گنجلک ہونا کہتے ہیں. الم تر الى الذين اوتوا نصيبا من الكتاب، کیا آپ نے ان کو نہیں دیکھا جن کو کتاب الہی کا ایک حصہ دیا ہے؟ یشترون الضلالہ، وہ گمراہیوں کو خریدتے ہیں. اور اس کا تو ہم آنکھوں سے مشاہدہ کر رہے ہیں. آدمی بازار میں جائے، کتنی گمراہ کن چیزیں ہیں. اور آج کل تو نیٹ پر آدمی آ جائے، وہ ہزار بازاروں سے بڑھ کر بازار ہے. کتنی گمراہیاں ہیں جو خریدی جاتی ہیں، جو بیچی جاتی ہیں. ویریدون ان تضل السبیل، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ تم صحیح راستہ کھو دو، تم صحیح راستے سے
گمراہ ہو جاؤ تم غلط راستے پر پڑ جاؤ اس پر اللہ کا جو وعدہ ہے وعدہ ہمیشہ ذہن میں رکھیں واللہ اعلم باعدائکم اللہ تمہارے دشمنوں کو خوب جانتا ہے وکفا باللہ ولیا وکفا باللہ نصیرا اللہ تعالیٰ کارسازی کے لیے کافی ہے اللہ تعالیٰ مدد کرنے کے لیے کافی ہے ہم اگر اپنے صحیح راستے پر رہیں گے اللہ کی مدد آئے گی اللہ کی ولایت ہمیں نصیب ہوگی اللہ رب العزت ہم سے محبت کرے گا تو دوسرے کیا کر رہے ہیں ان کے بارے میں ایک اجمالی علم رکھنا کافی ہے معلوم ہو آدمی کو کہ کس طرح کے فتنے چل رہے ہیں کس طرح کی سازشیں ہو رہی ہیں اور آدمی ہر سازش کے اندر تک تو جا نہیں سکتا ہے ایک عمومی بنیادی علم کا ہونا ضروری ہے اس کے بعد ہمیں کرنا وہ ہے جو ہم سے ہمارے رب نے بتایا ہے اگر ہم اپنا کام کرتے رہیں گے اللہ کا وعدہ یہ ہے قرآن کریم میں ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے یہ بات ارشاد فرمائی جو لوگ بھی بری چالیں چلتے ہیں ان تمام چالوں کو اللہ تعالیٰ بالکل ان کے تار پود بکھیر دے گا اور ان کی چالیں اپنی موت آپ مر جائیں گے ایک اور آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات ارشاد فرمائی من کان یرید العزة فللہ العزة جميعا جو بھی عزت کا طلبگار ہے وہ جان لے کہ ساری عزتیں اللہ کے لیے ہیں الیہ یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفع یہ دو بنیادی باتیں ہم سے کہی گئی ہیں اچھی باتیں اللہ کی طرف اوپر کو اٹھتی ہیں کون سی اچھی باتیں ہیں کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سب سے اچھی بات ہے تمام اذکار اچھی باتیں ہیں درود شریف اچھی باتیں ہیں امر بالمعروف بھلائی کا حکم دینا بہترین بات ہے برائیوں سے روکنا بہترین بات ہے کسی کو تسلی کے کلمات کہنا بہترین بات ہے سچ بولنا اور سچائی پر قائم رہنا الکلم الطیب ہے ہمیں ان پر کاربند رہنا ہوگا ہماری زبانیں ہمارے افکار ہمارے اخلاق ہمارا کردار ہر چیز درست رہے والعمل الصالح ہم اچھا بول بولنے والے اور اچھے کام کرنے والے اسی کو اللہ تعالیٰ نے صراط العزیز الحمید کہا کہ اللہ رب العزت کا وہ راستہ ہے جو اللہ عزت والا اور خوبیوں والا ہے وہدوا الی الطیب من القول وہدوا الی صراط الحمید کہ ان کو ہدایت دی گئی صاف ستھرے کلمات کی طرف اور ان کو ہدایت دی گئی اللہ رب العزت کے راستے کی طرف والعمل الصالح یرفع اور عمل صالح اچھی بات کو اور وہ اچھی باتیں عمل صالح کو دونوں ایک دوسرے کے ممید اور معاون ہوتے ہیں اور اوپر کو اٹھاتے ہیں یہاں تک کہ وہ چیز اللہ تک پہنچ جاتی ہے یہ دو شرائط اگر پوری کی جائیں گی اللہ کا وعدہ اس کے اگلے ٹکڑے میں ہے والذین یمکرون السیئات لہم عذاب شدید ومکر اولئک ہوا یبور جو لوگ بری تدبیریں کرتے ہیں جو لوگ بری چالیں چل ہیں جو لوگ خطرناک قسم کی سازشیں رکھتے ہیں ان کے لیے سخت ترین عذاب ہے یہ آخرت میں ومکر اولئک ہوا یبور ان کی ساری چالیں ان کے تار پود بکھیر دیے جائیں گے اور کسی چال کی کوئی حیثیت نہیں رہے گی اور کوئی چال تم پر نافذ نہیں ہو سکتی اس سے کہ تم خود اللہ والے بن چکے ہو معاملہ ان لوگوں کی غلط چالیں چلنے کا نہیں وہ تو کرتے ہی رہیں گے ان کی فطرت یہی ہے معاملہ یہ ہے کہ ہم حق پر کاربند ہیں یا نہیں ہیں ہم صحیح دین پر قائم ہیں یا نہیں تو جو نفسانیت ہے جو یہود کا سب سے بڑا مرض ہے جس کی بنیاد پر وہ دھتکار دیے گئے اور ہمیشہ کے لیے ملعون قرار دیے گئے اس نفسانیت سے ہم تمام رہنا ہوگا اور اہل علم کے تعلق سے اللہ نے یہ بات بیان فرمائی کہ ان کے درمیان جو مخالفتیں ہوتی ہیں ان میں اکثر مخالفتیں نفسانیت کی بنیاد پر بڑا بننے کی خواہش خامخواہ بڑا بننے کی خواہش اس طرح کا کام کرنا جو اللہ کے نزدیک اسے اونچا مقام دلا دے یہ تو ہر ایک سے مطلوب ہے لیکن خامخواہ بڑا بننے کی خواہش کہ فلاں کو گرانا ہے اس کے لیے علم کا استعمال کیا گیا اللہ رب العزت نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ کان الناس امتا واحدہ فبعث اللہ النبیین مبشرین ومنذرین وانزل معہم الكتاب بالحق لیحکم بین الناس فیما اختلفوا فیہ وما اختلف فیہ الا الذین اوتوہ من بعد ما جاءتہم البینات بغیم بینہم اس لفظ کو ہمیشہ یاد رکھیں کہ بڑائی کی چاہت میں ان لوگوں نے اختلاف کیا جن کو علم دیا گیا تھا وما تفرق اور اللہ رب العزت نے ایک اور جگہ یہ بات ارشاد فرمائی
کہ واقیم شرع لکم من الدین ما وصا به نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم وموسیٰ وعیسیٰ نقیم الدین ولا تتفرقوا فیه کبر علی المشرکین ما تدعوهم الیه اللہ یجتبی الیه من یشاء ویہدی الیه من ینیب وما تفرقوا الا من بعد ما جاءهم العلم بغیا بینهم. ہم سب کے لیے گویا کہ ہماری روح کانپ اٹھے. تفرقہ ان لوگوں نے برپا کیا جن کو علم دیا گیا تھا, اور کس بنیاد پر برپا کیا؟ اس بنیاد پر کہ بڑائی کی چاہت میں, اپنے آپ کو بڑا ثابت کرنے میں, دوسروں کو گرانے میں, اگر یہ کیفیت پیدا ہو گئی, یہ نفسانیت اگر پیدا ہو گئی جس کے تلے اللہ کا دین گویا پیسا جا رہا, تو پھر ہم میں اور ان یہود میں جن پر لعنتیں برسائی گئیں کوئی فرق نہیں ہوگا. تو یہ جتنے بھی امراض ہیں, جتنی قوموں کے امراض اللہ نے بیان کیے ہیں, ان امراض کو خوب اچھی طرح سے پہچان لے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فضائل کے بارے میں پوچھا جاتا تھا, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے شر کے بارے میں پوچھا جاتا تھا, کون کون سی خرابیاں ہیں. خاص طور پر حضرت حذیفۃ بن الیمان جو صاحب سر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رازدار, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جن کو منافقین کے نام تک بتا دیے تھے, ان کی خاص عادت یہ تھی کہ میں ہمیشہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے شر کے بارے میں پوچھتا تھا تاکہ ان سے بچا جائے. قرآن کریم ایک آئینہ ہے, ایک طرف وہ ہمارے درجات کو بیان کرتا ہے, دوسری طرف وہ امراض کو بیان کرتا ہے جن امراض کی بنیاد پر قومیں گرائی جاتی ہیں. اور جو سفر وانی فضلتکم علی العالمین سے شروع ہوا تھا, وہ ضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ وباءوا بغضب من اللہ پر جو ختم ہوا, وہ سارے امراض قرآن کریم نے بیان کیے ہیں. تو اس کا بہت بڑا مرض جاہلیت کا تھا, نصارہ کا بہت بڑا مرض جہالت کا تھا, وہ جانتے ہی نہیں تھے, جاننا نہیں چاہتے تھے, انہوں نے صحیح علم کی قدر ہی نہیں کی. اور جہاں علم نہیں ہوتا ہے وہاں جہالت طرح طرح کے بہت ہی خوبصورت پردوں میں آتی ہے, اور بسا اوقات اخلاص کے ذریعے سے جو رہبانیت جن لوگوں نے اختیار کی, جن کے بارے میں اللہ نے فرمایا وہ کثیر ہم فاسقون, ان میں اکثریت فساق کی اور فجار کی تھی ایک کم علمی کی بنیاد پر, ان میں سے ہو سکتا ہے کہ بعض مخلص ہوں, لیکن تنہا اخلاص کافی نہیں, علم صحیح کا ہونا ضروری ہے. سب سے پہلے جو دعا ہم سے منگوائی گئی ہے, اللہم انا نسألک علما نافعا, اے اللہ ہمیں وہ علم عطا فرما جو ہمیں فائدہ پہنچا, پھر اس علم کی روشنی میں ہم عمل صالح کرنے والے بنیں گے. علم نافع نہیں ہوگا, عمل صالح کا کوئی تصور نہیں. اور نصارہ اسی میں پڑ گئے, اللہ نے ان کو ضالین فرمایا کہ سب کے سب گمراہ ہوئے, جو صحیح علم ان کے پاس آیا تھا اس علم کی انہوں نے قدر نہیں کی, اور یہاں تک کہ اپنے مذہب کو پھیلانے میں انہوں نے, یعنی کہ ایک طرف ایسا جذبہ کہ ہمارا صحیح مذہب پھیلے, لیکن مذہب کو صحیح قائم ہی نہیں رکھا, انہوں نے ریزرویشن دینے شروع کر دیے. کوئی یہودی اگر عیسائی بن جائے گا فلاں فلاں چیزیں معاف کر دی جائیں گی, شرعی فلاں احکامات معاف کر دیے جائیں گے, اور کوئی غیر یہودی اگر بن جائے گا اس کے لیے اور زیادہ ریزرویشن کہ اسے دین کے فلاں فلاں تقاضوں پر عمل کرنے کی ضرورت ہی نہیں, بس وہ ہمارے دین میں شامل ہو جائے. اس دین کے جذبے میں جو کہ غلط جذبہ تھا, حفاظت دین کو فراموش کر دیا. یہ بات یاد رکھیں کہ دین کی اشاعت دین کی حفاظت کے ساتھ ہی ہوگی, ورنہ اس چیز کا نام دین کی اشاعت نہیں بلکہ کسی اور طریقے کی اشاعت ہے. تو اللہ رب العزت کی طرف سے یہ حکم ملا کہ صحیح علم ہو اور صحیح جذبہ ہو. سورہ فاتحہ میں یہی چیز سکھائی گئی ہے کہ علم صحیح ہو اور جذبہ بھی کیا ہو, صحیح ہو. پھر اس کے بعد میں تیسری چیز جو بتائی گئی ہے وہ ان لوگوں کی پیروی کرنا جو علم میں ہم سے فائق تھے اور جو جذبے میں ہم سے فائق تھے. یعنی حضرات صحابہ کرام جن کے بارے میں خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات ارشاد فرماتے ہیں کہ میری امت میں 73 فرقے ہوں گے, سب جہنم میں جائیں گے, ایک طبقہ جنت میں جائے گا. ہو سکتا ہے کہ وہ ایک طبقہ ان 72 طبقوں سے بھی کہیں بڑھ کر ہو, تعداد تو نہیں بتائے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ کون سا طبقہ ہے یا رسول اللہ, آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما انا علیہ و اصحابی, جس راستے پر میں ہوں اور میرے صحابہ ہیں. خود قرآن کریم نے اس کی گواہی یوں دی, قل ہذہ سبیلی ادعو الی اللہ, ایک وقف یہاں بھی کیا جاتا ہے, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہیے کہ یہ میرا راستہ ہے, میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں,
على بصيرة أنا ومن اتبعني، میں پوری بصیرت رکھتا ہوں میں خود بھی اور میری وجہ سے میرے متبعین بھی. اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے کامل متبعین کون تھے؟ حضرات صحابہ اکرام تھے. تو اس دن الصراط المستقیم کے ذریعے سے بتا دیا گیا اور غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کے ذریعے سے بتا دیا گیا کہ جذبہ بھی صحیح ہو یہود کی طرح نہ بنے، علم بھی صحیح ہو نصارہ کی طرح نہ بنے، اور صراط الذین انعمت علیہم کے ذریعے سے بتایا گیا کہ جو جذبے میں ہم سے فائق تھے، جو علم میں ہم سے فائق تھے، ان کے راستے سے ہم سرے منہ انحراف نہ کریں. اور اللہ نے اپنے پاک کلام میں اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے تعلق سے بات ارشاد فرمائی ہے، وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا. ہر ایک اس آیت کو ہمیشہ اپنے ذہن میں زندہ و تابندہ رکھے. وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى، اللہ نے تقوی کی بات پر ان کو ہمیشہ کے لیے کاربند فرما دیا، اور تقوی کی بات اللہ نے ان پر چسپا کر دی کہ جہاں کہیں تقوی کی بات، کلمہ تقوی، لا الہ الا اللہ کا تذکرہ ہوگا، وہاں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑھ کر. اس سے کہ جو کچھ ملا آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے اللہ نے ہمیں دیا، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام کا مشک بار تذکرہ ہوگا. کیوں؟ وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا، اس لیے کہ اس بات کا سب سے بڑھ کر اگر کوئی حق رکھتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ تھے، اور اس کی پوری پوری اہلیت اگر کسی کے اندر تھی تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کرام تھے. یہ تین چیزیں، علم صحیح اور نیت صحیحہ یا عزم صحیح یا عمل صالح یا جذبہ صحیح، اور ان لوگوں کی اتباع جو علم صحیح میں ہم سے کہیں زیادہ فائق، اور جنہوں نے ہمارے سامنے وہ راستہ کھولا جو جذبے میں ہم سے کہیں زیادہ سچے، اللہ تعالی ہم میں سے ہر ایک کو سچا بنائے، جنہوں نے ہمارے لئے وہ راستے کھولے، ان کی سچی اتباع کی جائے گی تو پھر نہ کوئی گمراہی آئے گی، نہ کسی قسم کا انحراف پیدا ہوگا، نہ کوئی ایسی کیفیت پیدا ہوگی جسے ہم دین کے نام پر الحاد یا بے دینی کہہ سکتے ہیں. ان چیزوں کو انسان لازم پکڑے. مشرکین جنہوں نے ٹھوکر کھائی، اللہ رب العزت نے ان کا جو مرض بیان کیا وہ مرض بھی تکبر کا تھا. یہ انتہائی خطرناک اور بڑا ہی خبیث قسم کا مرض ہے. اسی تکبر نے جانتے بوجھتے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کرنے پر ان کو آمادہ کیا. جو بڑے بڑے جو مشرکین تھے، جن کو ہم پالیسی میکرز کہہ سکتے ہیں، جو پالیسی بنایا کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تکذیب کے لیے، قرآن کریم کی تکذیب کے لیے، اور مشرکین کا دوسرے جو عام مشرکین ہیں ان کا دماغ خراب کرنے کے لیے، ان میں سے ہر مشرک کی خواہش یہ تھی، اللہ تعالیٰ بیان کرتا ہے کہ ہمیں وہ چیز کیوں نہیں ملی، چونکہ ہمیں نہیں ملی اس وجہ سے ہم، چاہے وہ اللہ کی بات ہو، چاہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جتنے سچے ہوں، لیکن پھر بھی ہم آپ کی بات نہیں مانیں گے. بل یرید کل امرئ منہم ان یؤتا صحفا منشرہ کلا، ان میں سے ہر ایک یہ چاہتا ہے کہ اسے کھلم کھلا وہ صحیفے اسے بھی دیے جائیں، اس پر بھی وہ چیز اتاری جائے. ایسا تو ہرگز نہیں ہو سکتا. اللہ کا فضل جس پر ہونا ہوتا ہے اسی پر ہوتا ہے. اللہ کا فضل، اللہ کے آخری نبی، ہم سب کے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہو چکا. اب جو بھی صحیح راستہ اپنانے کی کوشش کرے گا اور جو بھی صحیح راستہ چاہتا ہے وہ آپ کی غلامی کے ذریعے ہی سے ہو سکتا ہے. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم. آپ کہیے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر تم واقعی اللہ رب العزت سے محبت کرتے ہو میرے پیچھے چلو، میرے پیچھے چلو، اللہ تم سے محبت کرے گا، اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا، اللہ تعالی غفور بھی ہے رحیم بھی ہے. انسان اور انسان میں کوئی فرق نہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرق بتا دیا. کالے گورے میں کوئی فرق نہیں، مالدار اور غریب میں کوئی فرق نہیں، کوئی فلاں برادری اور فلاں خاندان سے اور کوئی فلاں خاندان اور فلاں برادری سے ہے، کوئی فرق نہیں. رعایا اور حاکم میں کوئی فرق نہیں. فرق اگر ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، محمد فرق بین الناس، محمد فرق بین الناس. محمد صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے درمیان حد فاصل ہیں. کون محمد کا ہوا صلی اللہ علیہ وسلم اور کون محمد کا نہیں ہوا، یہ اصل فرق ہے. لا يستوي اصحاب النار واصحاب الجنہ، اس کے ذریعے سے اللہ نے بتا دیا انسان اور انسان میں کوئی فرق نہیں. اگر فرق ہے جنتی اور جہنمی میں فرق
حق ہے اور جنت کا راستہ اپنانا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی جائے اور تکبر سے اپنے آپ کو دور رکھا جائے۔ مشرکین نے یہ بات بھی کہ لن نؤمن حتی نؤتا مثل ما اوتی رسول اللہ، ہم تو ایمان لا ہی نہیں سکتے جب تک ہمیں بھی وہ چیز نہ ملے جو اللہ کے رسولوں کو ملتی۔ اللہ نے فرمایا اللہ اعلم حیث یجعل رسالتہ، اپنی رسالت کو کہاں رکھنا ہے یہ اللہ جانتا ہے۔ اللہ رب العزت کی رحمت کو یہ تقسیم کرنے والے، اہم یقسمون رحمت ربک نحن قسمنا بینہم معیشتہم فی الحیات الدنیا، کہا کرتے تھے کہ قرآن کریم کسی عظیم شخصیت پر کیوں نازل نہیں ہوا، اور عظمت کا پیمانہ دولت، عظمت کا پیمانہ گویا کہ تشدد، عظمت کا پیمانہ تکبر ان لوگوں نے مقرر کر رکھا تھا، ورنہ حقیقت میں دیکھا جائے تو سب سے عظیم ترین شخصیت اس وقت بھی، اس سے پہلے بھی، اس کے بعد میں بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی اور ہے اور رہے گی۔ اللہ نے فرمایا کہ اللہ کی رحمت نبوت کو تقسیم کرنے والے یہ ہیں، حالانکہ ہم نے ان کی جو معیشت ہے، جو رزق ہے، جس کا معاملہ نبوت کے مقابلے میں کئی گنا ہلکا ہے، وہ بھی ہم نے اپنے ہاتھ میں رکھا اور ہم نبوت کو تقسیم کرنے کے لیے ان کے حوالے کر دیں گے، یہ اللہ صلاح ہے۔ تو یہ جو تکبر ہے، وقال الذین لا یرجون لقانا لولا انزل علینا الملائکہ، ہم پر فرشتے کیوں نہیں اترتے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ہی کیوں اترتے ہیں، تو یہ جو چیز ہے یہ بہت بڑا خناس ہے، اور یہ بہت بڑا جسے ہم حجاب اکبر کہہ سکتے ہیں ایمان کے لیے بھی، بلکہ علم کا حجاب اکبر ہے۔ بسا اوقات علم کے ذریعے سے تکبر بھی پیدا ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت کی دن میں ہزار دفعہ اللہ کی پناہ چاہیں اور اللہ سے معافی چاہیں کہ اللہ تعالیٰ علم کو ذریعہ شکر بنائے، ذریعہ کبر نہ بنائے۔ اور اس طرح جو باطل فرقے وجود میں آئے ہیں، جس طرح ہم نے بتایا کہ خالص علمی موضوع ہے اور خاص مجلس میں یہ بات پیش کی جانے والی ہے، ہم نے اس علمی موضوع کو کچھ دعوتی بنیادوں پر پیش کیا ہے۔ جو باطل فرقے وجود میں آتے ہیں جہالت کی وجہ سے، جاہلیت کی وجہ سے، تکبر کی وجہ سے، اور اپنے آپ کو گویا بڑا سمجھنے کی وجہ سے، ان تمام امراض سے ہم دور رہیں گے۔ خاص طور پر حضرات اہل علم، وہ ان تمام امراض کو ختم ہی، جتنے بھی امراض، اور اللہ سے یہی امید ہے ہر کوئی اس سے محفوظ رہے گا، اللہ تعالیٰ ہر ایک کو ہمیشہ محفوظ رکھے، ان تمام امراض کے قریب بھی نہ جائے، اور اپنے علم کو اللہ نے جو بھی صلاحیت دی ہے اس صلاحیت کو ذریعہ شکر بنا کر اگر ہم آگے بڑھیں گے انشاءاللہ۔ اور جو تین بنیادی باتیں کہی گئی ہیں کہ علم صحیح ہو، صحیح جذبہ ہو، اور ان لوگوں کی سچی اتباع ہو جو جذبے اور علم میں ہم سے کہیں زیادہ فائق تھے، تو پھر انشاءاللہ کوئی گمراہی قریب نہیں آئے گی، اور اللہ رب العزت کی شان سے کیا بعید ہے۔ اللہ تعالی ہمیں خود دوسروں کے لیے ذریعہ ہدایت بنائے، جس طرح اللہ تعالی نے وہ بات ارشاد فرمائی، وجعلناہم ائمتن یہدون بامرنا لما صبروا وکانوا بآیاتنا یوقنون، ہم نے ان کو پیشوا بنایا، امام بنایا، اور وہ ہمارے حکم سے لوگوں کے درمیان ہدایت کا کام کیا کرتے تھے۔ جب وہ صبر و استقامت کی دولت انہوں نے حاصل کر لی اور ہماری آیات کا آخری درجے کا یقین ان کے دلوں میں تھا، اسی یقین کو لے کر ہم جائیں گے، صبر و استقامت کی دولت کو لے کر جائیں گے، اور اللہ سے دعا بھی کرتے رہیں گے کہ اللہ تعالی ہمیں مہتدی بنائے رکھے، اور اللہ رب العزت ہمیں توفیق دے کہ ہم اللہ کا نام لے کر اللہ کے بندوں تو اللہ تک پہنچانے والے بن جائیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ جزاک اللہ خیرہ احسن الجزا۔ ہم استاد محترم کے بڑے ہی مشکور ہیں، شکر گزار ہیں کہ کل کی نشستوں میں بھی بڑے ہی بہترین انداز سے اور قرآن اور حدیث کی روشنی میں ہمارے سامنے ان تمام علمی موضوعات پر